डिस्टेम्बर की फैक्ट्री कैसे स्टार्ट की जाएगी और इसकी कास्ट क्या होगी और इसकी मार्केटिंग के हवाले से वो कुछ मालूमात फराहम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो डिस्टेम्पर का कारोबार है ना, ये समंदर है। जितना भी पैसा हो इस कारोबार के लिए कम है, लेकिन कभी ना कभी कहीं ना कहीं से शुरुआत तो करनी पड़ती है ना, इब्तदा तो कहीं होती है। अगर हम बात करें कि कम से कम पैसों में कैसे शुरू कर सकते हैं तो मैं उस पर बात करता हूँ, लेकिन जितने पैसों में मैं आपको बताऊंगा ये पैसे कम है। इसके लिए थोड़ा सरमाया मार्केट को चलाने के लिए और होना चाहिए। मैं जो अभी बात कर रहा हूँ ये है कि आपके घर पहुँच के ये फैक्ट्री चालू हो जाए और आपके पास इतना मटेरियल हो कि हफ्ता 10 दिन आप मार्केट में चले जाएं, ठीक है। ये सिर्फ यहाँ तक की फिजिबिलिटी। उसके बाद आपको पैसे और चाहिए होंगे मार्केट को चलाने के लिए, और ये भी डिस्कस करेंगे कि इसमें फर्दर क्या किया जा सकता है। तो सबसे पहले आप, जैसे हमारे यहाँ बच्चा पैदा होता है और उसका हम नाम रखते हैं तो सभी उसको उस नाम से पुकारते हैं। इसी तरह हमने जब अपना ब्रांड बनाना है या अपनी प्रोडक्ट बनाना है उसका एक नाम रखना है। अगर हम अपने बच्चे का नाम ना रखें और उसको मार्केट में भेज दें, गली पे भेज दें, तो उसको क्या बुलाएगा? जिसका जो दिल करेगा वो बुलाएगा। कोई दित्तू बुलाएगा, कोई फत्तू बुलाएगा, कोई कैसे करे। तो नाम बड़ा ज़रूरी है और कोशिश करनी है कि नाम जो है वो एक हरफी होना चाहिए, लंबा नाम नहीं होना चाहिए। मिसाल के तौर पे आपने पानी का नाम सुना होगा, दसानी, जैसे हमारे सामने पड़ा हुआ, बड़ा एक हरफ है ना। मेरे एक ब्रांड है, उसका नाम है ओजी, सिंपल। कुछ लोग रख लेते हैं नाम के सुपर ओजी, सुपर फ्लैश, फलाना फलाना। तो दो नाम जो होते हैं वो थोड़े से डिफ़िकल्ट हो जाते हैं, मुश्किल हो जाते हैं। लिहाजा सबसे पहले ये कि आपने अपना ट्रेडमार्क करवाना है और नाम एक हरफी रखना है। ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन इब्तदाई खर्चा 15,000 रुपये है, टोटल 40,000 रुपये लगता है और ये 1.5 साल का प्रोसेस होता है। तो पहले 15,000 रुपये जो हम देते हैं उसमें हमारी सर्च रिपोर्ट आ जाती है। सर्च रिपोर्ट का मतलब ये होता है कि जो नाम हम रखना चाह रहे हैं ये पहले किसी और ने तो नहीं रख लिया हुआ, तो पता लग जाता है कि हाँ, हम ये नाम जो रख रहे हैं किसी का कॉपी नहीं है, हमारा अपना नाम है। तो सर्च रिपोर्ट के बाद लोगो बनता है, डिज़ाइनर लोगो बना देता है और उसके बाद दरख्वास्त जमा हो जाती है सरकारी फ़ीस जमा करवा के, और 35 दिन से पहले पहले हमारे पास एक्नॉलेजमेंट पेपर आ जाता है जिसको हम कच्चा कागज़ कहते हैं। तो हम अपना काम शुरू कर सकते हैं, प्रिंटिंग वगैरह स्टार्ट करवा सकते हैं। तो इब्तदाई खर्चा कितना हुआ? 15,000 में हमारा नाम फाइनल हो जाता है। इसके लिए सिर्फ शनाख्ती कार्ड की कापी चाहिए और कोई डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए, कोई लंबी चौड़ी तफसील या ये वो डॉक्यूमेंट्स नहीं चाहिए। जब हमारा नाम फाइनल हो जाता है तो फिर हम अपने लेबल छपवाते हैं, बाल्टी के ऊपर लगाने वाले लेबल। फ्रंट और बैक के दो होते हैं, एक के ऊपर हमारा नाम बड़ा सारा लिखा होता है और बैक साइड पे उसकी एहतियाती तदाबीर और वगैरह वगैरह चीज़ें लिखी होती हैं। फ्रंट और बैक दोनों के लेबल जो हैं वो 10,000 रुपये में छप जाते हैं। 15 और 10 25,000 रुपये। उसके बाद हमें खाली बाल्टियाँ चाहिए। बाल्टियाँ, पहले लेबल के बारे में थोड़ा सा बताता चलूँ कि लेबल जो है सस्ते भी होते हैं, महंगे भी होते हैं, ये दरमियाने हैं, यानी ना बहुत हल्के वाले हैं ना बहुत अच्छा, दरमियाने लेबल्स का बताएं। कुछ लोग बाल्टियों के ऊपर ना प्रिंट करवा देते हैं कि यार हम लेबल नहीं बनवाते, बाल्टियाँ ही प्रिंट करवा देते हैं। तो बाल्टियों की प्रिंटिंग के लिए प्लेटें बनती हैं 16-17,000 रुपये की ना, एक दफ़ा का खर्चा है। और उसके बाद कम से कम 100 बाल्टी प्रिंट हो जाती है, तो 30 रुपये एक बाल्टी की प्रिंटिंग है। 100 बाल्टी 3,000 में प्रिंट हो गई और 16-17,000 की प्लेटें बन जाती हैं। हर मरतबा 100 200 जितनी ज़रूरत पड़े उतनी हम बाल्टियाँ प्रिंट करवा सकते हैं। तो ये फैसला आपने करना है, लेबल बनवाना है या बाल्टी प्रिंट करवानी है। क्लियर? इस मरले के बाद आ जाता है बाल्टियाँ। बाल्टियों की ना वैरायटीज़ होती हैं। एक होती है काली बाल्टी जिसको गमला बाल्टी बोलते हैं, एक होते हैं ऐश वाइट, एक होती है ऑफ वाइट, एक होती है प्योर वाइट, एक होती है सुपर वाइट। 110 रुपये से लेके 500 रुपये तक बाल्टी की कीमत जाती है। आपने जितना अच्छा या जितना महंगा ब्रांड बनाना है उतनी अच्छी और उतनी महंगी बाल्टी लेंगे। मैं ये रिकमेंड करता हूँ कि अगर आपने सिर्फ डिस्टेम्पर का काम करना है तो फिर काली बाल्टी भी काफ़ी है, जो 110 या 115 रुपये की इस वक्त मिल रही है। लेकिन अगर आपने अच्छा डिस्टेम्पर बनाना है तो फिर आप 250 रुपये वाली बाल्टी भी ले सकते हैं, 300 रुपये वाली बाल्टी भी ले सकते हैं। ये आपका अपना फैसला है। तो इब्तदाई तौर पे मैं कहता हूँ अगर 30,000 की बाल्टियाँ ले ली जाएँ तो काम शुरू हो सकता है। अगर 100 रुपये वाली बाल्टी है तो 300 बाल्टी आ जाती है ना, 280 से 300 तक बाल्टी आ जाती है। तो काम शुरू करने के लिए तो वो काफ़ी है, लेकिन जितना सरमाया जितना गुड़ डालते जाएंगे उतना मीठा होता जाएगा। उसके बाद हमें चाहिए मटेरियल। अब मटेरियल के ऊपर ना मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ आरा हैं। को किसी की फार्मूलेशन किसी तरह है, किसी की किसी तरह है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। हर बंदे का अपना एक मिजाज है।
اپنا ایک تجربہ ہے، اپنا نالج ہے، تو سبھی مختلف فارمولیشنز دیتے ہیں. کسی کی فارمولیشنز ہلکی ہیں، کسی کی درمیانی ہیں، کسی کی اچھی ہیں، کسی کی بہت اچھی ہیں، کوئی ٹاپ کوالٹی ہے. تو ہر طرح کی فارمولیشن مل جاتی ہے. جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوتا چلا جائے گا. یہاں پہ ایک چھوٹا سا واقعہ بھی شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ میری ایک ویڈیو کے نیچے ایک دوست نے کمنٹ کیا کہ شاید بھائی آپ نے جو فارمولیشن بتائی ہے یہ غلط ہے. تو مجھے یہ اندازہ ہوا کہ یار یہ جو بندہ کہہ رہا ہے نا غلط ہے، اس کا مطلب ہے اس کو پتہ ہے فارمولیشنز کے بارے میں. میں نے اس سے رابطہ کیا، میں نے کہا بھائی جان ایسا ہے کہ میرا جو فورم ہے یہ سکھانے کا فورم ہے. جیسے یہ اسکول ہے نا، یہاں پہ مختلف ٹیچر آتے ہیں، وہ آ کے اپنا نالج شیئر کرتے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے یہ ٹھیک نہیں ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ اصل فارمولیشن کیا ہے، آپ میرے پاس آ جائیں، میں آپ کو ٹی اے ڈی اے بھی دیتا ہوں، آنے جانے کا خرچہ بھی دیتا ہوں، آپ یہاں پہ سکھا دیں تاکہ لوگ مس گائیڈ نہ ہو جائیں. تو لیکن جب یہ بات آتی ہے نا کہ سکھا دیں تو پھر چپ کر جاتے ہیں، پھر نہیں آتے. تو پھر جو اویلیبل نالج ہے اس کے اوپر ہمیں انحصار کرنا پڑتا ہے. الحمدللہ اب تک کوئی 45 سے 50 کے درمیان ڈسٹیمپر فیکٹریاں میں لگوا چکا ہوں. سب اچھی چل رہی ہیں، کسی کا کوئی پرابلم نہیں. فارمولیشنز بھی زبردست ہیں، پروفٹ بھی زبردست ہے، کام کرنے کا طریقہ بھی زبردست ہے. تو ابتدائی طور پہ 30,000 روپے کا مٹیریل لیا جا سکتا ہے. یہ کافی ہے کام شروع کرنے کے لیے، لیکن یہ کافی نہیں ہے. جب آپ نے کام کو بڑھانا ہے، کام کو بڑا کرنا ہے، تو ظاہر ہے لوگ مال ڈیمانڈ کرتے ہیں. یعنی کوئی پک اپ ڈیمانڈ کرتا ہے، کوئی شیزور ڈیمانڈ کرتا ہے، کوئی گاڑی ڈیمانڈ کر لیتا ہے. اس وقت آپ کے پاس پیسہ ہونا چاہیے. اس کے بعد آ جاتا ہے کہ یار نام بھی رجسٹر ہو گیا، لیبل بھی بن گیا، بالٹیاں بھی آ گئی، مٹیریل بھی آ گیا، اب بنائیں کس چیز میں. کچھ لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ڈرل مشین کے آگے ورما لگا کے اس کو گھمانے کی کوشش کرتے ہیں. ایک بالٹی بنا لیں گے، 2 بنا لیں گے، 4 بنا لیں گے، 10 بنا لیں گے سارا دن میں، اور بالآخر اس نے ساڑی جانا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کا پراپر طریقہ یہ ہے کہ اس کو ہائی سپیڈ پہ مکسنگ کی جائے، ہائی سپیڈ پہ کٹر کے ساتھ مکسنگ کی جائے. عام کسی چپو کے ساتھ یا کسی گھمانے والی چیز سے اس کی مکسنگ نہیں ہوتی. اس کا دانا نہیں ٹوٹتا. دانا نہ ٹوٹے تو یہ علیحدہ علیحدہ ہو جاتا ہے، پانی الگ ہو جاتا ہے، مٹیریل الگ ہو جاتا ہے. تو دانا چیک کرنا بھی نہیں آتا لوگوں کو. اس کا طریقہ یہ کہ وزٹنگ کارڈ لے کے اس کے اوپر تھوڑا سا مٹیریل ایسے لگا کے دیکھ لیں، اور روشنی میں دیکھیں گے تو آپ کو دانے نظر آ جائیں گے. وہ دانے نہیں ہونے چاہیے. جب وہ دانے ختم ہو جائیں تو آپ کا مٹیریل تیار ہو جاتا ہے. اس کے لیے جو سب سے چھوٹی مشین ہے جو آپ کی گھریلو بجلی پہ چل سکتی ہے، جس کو ہم سنگل فیز بجلی کہتے ہیں، وہ 1.5 لاکھ روپے کی، جس میں ایک وقت میں 50 کلو مٹیریل تیار ہو جاتا ہے. تو 1.5 لاکھ روپے کی مشین سنگل فیز 2 ہارس پاور موٹر کے ساتھ ہے. 15 دن کی چیک وارنٹی بھی ہے. 15 دن میں موٹر لوڈ نہ اٹھائے، موٹر گرم ہو جائے، آپ موٹر تبدیل کر سکتے ہیں. آپ چاہیں تو مشین بھی تبدیل کر سکتے ہیں. یعنی مشین پسند نہیں آئی، کام ٹھیک نہیں کیا، گرم ہو گئی، آپ کا دل مطمئن نہیں ہو رہا، لوڈ کریں، میرے پاس آ جائیں، نہیں لے جائیں. اور یہ آفر پورے پاکستان میں الحمدللہ صرف میں ہی دے رہا ہوں، اور کوئی نہیں دے گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ مجھے کام چلوانے ہیں، مجھے لوگوں کو روزگار پہ کھڑا کرنا ہے. ورنہ کیا ہے کہ جب کبھی کسی کو وہ چیز فروخت ہو جاتی ہے پھر بات نہیں سنتی. آپ کا پرابلم آ گیا، آپ آ جائیں میرے پاس، بیٹھیں، ڈسکس کریں 15 دن کے اندر. لیکن 15 دن کے اندر، یہ نہیں کہ آپ 15 مہینے کے بعد آ جائیں. 15 دن کے اندر آپ آج کوئی فیکٹری بائی کی ہے، کوئی چیز بائی کی ہے، کچھ بھی پرابلم آ گئی، 15 دن میں پتہ لگ جاتا ہے کہ اس کی کوالٹی کیسی ہے، اس کا کام کیسا ہے، اس کی ایفیشنسی کیسی ہے. 15 دن میں آپ مطمئن نہیں آئیں، تبدیل کر کے لے جائیں. ٹھیک ہے. تو بلٹی خرچہ یعنی یہ ساری چیزیں آپ تک پہنچنے پہ جو ٹوٹل ایکسپینس آ جاتا ہے 10 سے 20 ہزار کے درمیان آتا ہے. کنڈا وٹا چھوٹے ٹب بالٹی لینے میں 5-1 ہزار روپے لگ جاتے ہیں. تو انیشلی چھوٹی فیکٹری 2.5 لاکھ روپے میں سٹارٹ کی جا سکتی ہے. اس 2.5 لاکھ روپے میں آپ کو ایک چیز اور بتا دیں، ہمارا بندہ جہاں پہ آپ فیکٹری لگا رہے ہیں وہاں پہ جائے گا، وہاں پہ 1 دن رکے، 2 دن رکے، آپ کو ڈسٹیمپر بنانا، وال پٹی بنانا، ویدر شیلڈ بنانا، ایملشن بنانا، یہ ساری چیزیں سکھا کے آئے گا. آپ ڈسٹیمپر بنانا چاہتے ہیں وہ ڈسٹیمپر سکھائے گا، آپ ویدر شیلڈ بنانا چاہتے ہیں ویدر شیلڈ بنائے گا، آپ وال پٹی بنانا چاہتے ہیں وال پٹی سکھائے گا. وہاں پہ سکھائے گا آپ کے گھر پہ، تاکہ آپ کو مشین آپریٹ کرنے میں، چلانے میں، سیکھنے میں کسی قسم کی کوئی تنگی نہ ہو. ہر طرح سے ہم انشاءاللہ اس بات کو انشور کرتے ہیں کہ آپ سیٹسفائی ہوں، آپ کا کام چلے. ہاں، جب بھی کاریگر کو بلاتے ہیں یا بلانا ہے تو اس سے پہلے ایک چیز انشور کرنی ہے کہ سامان، مشینری، ڈبے، لیبل، ہر چیز آپ کے پاس پہنچ چکی ہے. یہ نہ ہو کہ وہاں بندہ پہنچے اور وہاں مٹیریل ہی نہ ہو، تو پھر آپ کا بھی ٹائم ضائع، ہمارا بھی ٹائم ضائع. تو یہ انکلوڈڈ ہے. اس کے آپ نے الگ سے کوئی فیس نہیں دینی، اس کو صرف آنے جانے کا بس کا کرایہ دینا ہے. ہاں، آپ بلوچستان میں ہیں، آپ خیبر پختونخوا میں ہیں، آپ کشمیر میں، آپ گلگت میں، جہاں بھی ہیں، آنے جانے کا بس کا کرایہ دینا ہے. بندہ آپ کو وہاں جا کے ٹریننگ دے کے آئے گا تاکہ آپ کو پرابلم نہ ہو. یہ سہولت ہم نے اس لیے رکھی ہے کہ بہت ساری خواتین ہیں
بہت سارے مرد حضرات ایسے ہیں جو ٹریول نہیں کر سکتے، کچھ معذور ہیں، کچھ مریض ہیں، کچھ بڑی عمر کے ہیں، کچھ ابھی چھوٹی عمر کے ہیں، ڈرتے ہیں کسی نئی جگہ پہ جانے کے لیے، تو ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہم نے یہ فیچر اس میں ایڈیشنل ڈال دیا ہوا، اور یہ سہولت پورے پاکستان میں الحمدللہ کوئی آپ کو نہیں دے گا۔